शुक्र अदा करते हैं कि तूने
فاطمۃ جیسی عظیم نعمت سے ہمیں نوازا، یا رب العالمین اس وطن کی ہاتھی تن من دھن کی قربان کرانے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے پیارے وطن وطنی عزیز پاکستان کو اندرونی بیرونی دشمنوں کی سازشوں سے محفوظ فرما۔ یا رب العالمین وطنی عزیز پاکستان کو امن و سکون کا خوشحالی کا گھر بنا۔ یا رب العالمین وطنی عزیز پاکستان کی عوام کو امن و سکون والی زندگی نصیب فرما۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں بھی مسلمان پریشان حال ہیں، خصوص کشمیر کے اندر، فلسطین کے اندر، میرے مالک تمام مسلمانوں کی ضرورت سے رہائی عطا فرما۔ رب العالمین امت مسلمہ کو آپس میں اتفاق و اتحاد نصیب فرما۔ رب العالمین ہماری پاک دھرتی کو رب العالمین اندرونی بیرونی دشمنوں کی سازشوں سے محفوظ فرما۔ اس کے پرچم کو رب العالمین قیامت کی صبح تک سربلند فرما۔ رب العالمین جو جو بندہ، جو جو ہستی، جو جو جماعت اس پاک وطن کی بہتری کے لیے جس طرح بھی کوشش کر رہی ہے، میرے مالک اس کا تعلق کسی بھی فرقے سے ہو، کسی بھی علاقے سے ہو، جو جو اس پاک وطن بھائی ہیں، پاکستان زندہ باد۔